ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸਫ਼ਰ ਤੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸ਼ਹਿਰ ਤੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਮਾਂ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਦੀ। ਅੱਜ ਯਾਕੂਬ ਨਬੀ ਨੇ ਤਿਆਰੀ ਕਰਾਉਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ। ਰਵਾਇਤ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਮਾਂ ਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਹੈ ਹੀ ਕੋ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਨਾਬ ਯੂਸਫ ਅਲ ਇਸਲਾਮ ਦੀ। ਅੱਜ ਇਹ ਦਾਗ ਦੇ ਜਨਾਬ ਮੁਫਾਰਕਤ ਦੇ ਦਾਗ ਦੇ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ। ਅੱਜ ਜਨਾਬ ਯੂਸਫ ਕਰੀਮ ਦੀ ਮਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਅੱਜ ਮਾਂ ਵਾਲਾ ਪਿਆਰ ਵੀ ਬਾਪ ਦਿੰਦਾ ਪਿਆ, ਅੱਜ ਬਾਪ ਵਾਲਾ ਪਿਆਰ ਵੀ ਖੁਦ ਦਿੰਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਅੱਜ ਮਾਪਿਆਂ ਵਾਲਾ ਪਿਆਰ ਹੀ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਜਨਾਬ ਯਾਕੂਬ ਅਲ ਇਸਲਾਮ ਦਿੰਦੇ ਪਏ ਨੇ। ਅੱਜ ਸ਼ੁਭੋ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਤੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖਾਣਾ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਖਾਣਾ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾ ਮੇਰੇ ਬੇਟਾ ਯੂਸਫ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਕਰੀਬ ਆ ਜਾ। ਅੱਜ ਬਾਬਾ ਜਾਨੀ ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ? ਫਰਮਾਇਆ ਬੇਟਾ ਜੀ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਤਿਆਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਰਵਾਇਤ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਜਨਾਬ ਯੂਸਫ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਗੁਸਲ ਕਰਾਇਆ, ਔਰ ਗੁਸਲ ਕਰਾਉਣੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਜ ਇੱਕ ਰੇਸ਼ਮੀ ਕੱਪੜਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ, ਇੰਨਾ ਮਲਮਲ ਦਾ ਕੱਪੜਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ। ਅੱਜ ਬੜਾ ਨਰਮ ਜਿਹਾ ਕੱਪੜਾ ਤੇ ਬੜਾ ਪਤਲਾ ਜਿਹਾ ਕੱਪੜਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ। ਅੱਜ ਇਹ ਕੱਪੜਾ ਕਿਹਦਾ ਸੀ? ਨਾਲੇ ਆਪਦੇ ਬਾਜ਼ੂ ਤੇ ਬੰਨਿਆ, ਗੁਸਲ ਕਰਾ ਕੇ ਨਾਲੇ ਬਾਜ਼ੂ ਤੇ ਬੰਨਿਆ ਤੇ ਨਾਲੇ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਚੰਨ ਬੇਟਿਆ, ਅੱਜ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕੱਪੜਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਜਿਹੜਾ ਬਦਨ ਦੇ ਨਾਲ ਬੰਨਣਾ ਪਿਆ ਵਾ, ਇਹ ਤੇਰੇ ਦਾਦਾ ਜਨਾਬ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਦੇ ਪੈਨਲ ਵਾਲਾ ਕੁਰਤਾ ਏ। ਅੱਜ ਨਮਰੂਦ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਇਹ ਉਸ ਵੇਲੇ ਇਹ ਕੁਰਤਾ ਆਪਦੇ ਬਦਨ ਦੇ ਨਾਲ ਮਸ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਕਰੀਮ ਦੇ ਇਸ ਬਾਜ਼ੂ ਦੇ ਨਾਲ ਡੌਲੇ ਤੇ ਬੰਨ ਦਿੱਤਾ ਕੁਰਤਾ, ਹੈ ਕੁਰਤਾ ਬੰਨਿਆ ਮਹਮਲ ਦਾ ਕੱਪੜਾ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਕੱਪੜਾ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਬੰਨ ਦਿੱਤਾ, ਯਾਕੂਬ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਨੇ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਨੂੰ ਸਵਾਰਿਆ, ਬਿਹਤਰੀਨ ਸੋਹਣਾ ਜਿਹਾ ਲਿਬਾਸ ਪਹਿਨਾ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਪੁਰਾਣੇ ਕਮਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਗਏ, ਜਿਸ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਜਨਾਬ ਯਾਕੂਬ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਅੱਜ ਮੁਜਾਹਦੇ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਮੁਜਾਹਦੇ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ। ਇੱਕ ਟੈਚੀ ਕੇਸ ਖੋਲਿਆ, ਇੱਕ ਸੂਟ ਕੇਸ ਖੋਲਿਆ, ਇੱਕ ਪੇਟੀ ਨੂੰ ਖੋਲਿਆ। ਅੱਜ ਉਸ ਪੇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਾਮਾ ਸ਼ਰੀਫ ਨਿਕਾਲਿਆ, ਆਣ ਕੇ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਬੰਨ ਦਿੱਤਾ। ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਬਾਬਾ ਜਾਨੀ ਇਹ ਕਿਹਦਾ ਜਨਾਬ ਮਾਮਾ ਪੇ ਬੰਨਦੇ ਹੋ? ਫਰਮਾਇਆ ਬੇਟਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੇ ਦਾਦੇ ਸ਼ਹਾਦ ਦਾ ਇਹ ਕੱਪੜਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪਗੜੀ ਬੰਨ ਕੇ ਤੇਰਾ ਦਾਦਾ ਤਬਲੀਗ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਅੱਜ ਉਹ ਕੱਪੜਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਦਸਤਾਰ ਬੰਨਣਾ ਪਿਆ ਵਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਯਹਿਯਾ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਦੀ ਲਾਠੀ ਆਸਾ ਮੁਬਾਰਕ ਲਿਆ ਕੇ ਦੇ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਜ ਬਾਪ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਿਆਰ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਧੂਲਾ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰੀਦਾ ਏ, ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਪੁੱਤਰ ਲਾੜਾ ਬਣਾਈਦਾ ਨਾ, ਧੂਲਾ ਤਿਆਰ ਕਰੀਦਾ। ਅੱਜ ਮਾਵਾਂ ਤਿਆਰ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਅੱਜ ਬਾਪ ਖੁਦ ਤਿਆਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਅੱਜ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਸਿਰ ਤੇ ਉਹ ਮਾਮਾ ਬਣਿਆ ਜਨਾਬੇ ਸ਼ਹਾਕ ਦਾ, ਪਟਕਾ ਬਣਿਆ ਜਨਾਬੇ ਕੁਰਤਾ ਬਣਿਆ ਦੌਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਨਾਬੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦਾ, ਲਾਠੀ ਹਜ਼ਰਤ ਯਹਿਯਾ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਦੀ, ਲਿਬਾਸ ਪਹਿਨਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਨੂੰ। ਤੇ ਯੂਸਫ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਬਿਠਾ ਕੇ ਨਾ ਫਰਮਾ, ਪੁੱਤਰਾ ਆ ਜਾ ਜ਼ਰਾ, ਇਹ ਤੇਰਾ ਬਾਪ ਯਾਕੂਬ ਤੈਨੂੰ ਸੁਰਮਾ ਤੇ ਲਗਾ ਲੈ ਜ਼ਰਾ। ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਹਜ਼ਰਾਤ ਜਿਹਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਬੜੇ ਸਹਾਰੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਸੁਰਮਾ ਬਾਪ ਨੇ ਲਗਾਇਆ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ, ਉਸ ਨੇ ਭੈਣਾਂ ਸੁਰਮਾ ਲਗਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਅੱਜ ਯੂਸਫ ਕਰੀਮ ਨੂੰ ਬਾਪ ਨੇ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ। ਇੱਕ ਵੇਲਾ ਉਹ ਵੀ ਸੀ ਆਮਨਾ ਦੇ ਦੁਰੇ ਯਤੀਮ, ਹਲੀਮਾ ਦੀਆਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਚਾਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ, ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਮਾਂ ਦਾਗ ਦੇ ਡੋਰੇ ਲਾ ਕੇ ਟੋਰਿਆ। ਮੌਲਵੀ ਗੁਲਾਮ ਮਰਸ਼ੂਰ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਲਿਖਦਾ, ਉਹਨੇ ਵੀ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਇਹ ਵੀ ਸੁਰਮਾ ਆਲਾ ਤੇ ਆਕਾ ਦਾ ਸੁਰਮਾ ਵੀ ਆਲਾ। ਮੌਲਵੀ ਗੁਲਾਮ ਮਰਸ਼ੂਰ ਆਂਦਾ, ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਕੁਦਰਤੀ ਸੁਰਮੇ ਤਿਦਾਰੀ, ਆਖੋ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਕੁਦਰਤੀ ਸੁਰੇ ਮੇ ਤਿਦਾਰੀ, ਔਰ ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰ ਦੀ ਜਿਵੇਂ ਕਟਾਰੀ। ਅੱਜ ਇਹ ਸੁਰਮਾ ਲਗਾਇਆ ਜਨਾਬ ਯਾਕੂਬ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ। ਅੱਜ ਬੇਟਾ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹਿਣਾ, ਹੁਸਨੇ ਯੂਸਫ ਦੀਆਂ ਬਾਤਾਂ, ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਨੇ ਹੁਸਨ ਦੀ ਵੰਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀ, ਇੱਕ ਹਜ਼ਾਰ ਹੁਸਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾਂ ਸੌ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚੋਂ
ایک حصہ کائنات تے بنڈیا. بولو ایک حصہ. بڑی مہربانی ایک حصہ. یاد رکھ لو خطیب دی تقریر دی بنیاد اچھی ہو جائے نا ساری تقریر اچھی ہوندی ہے. تے جی ابتدا نہ چنگی گزرے تے ساری گزر وہی تقریر دا سارا سواد جڑا خراب ہو جاندا ہے. کوشش کرو کہ بنیاد چنگی ہو جائے ساڈی اللہ ماشاءاللہ. تو اے میرے آقا دا 100 حسن دے حصے وچوں ایک حصہ کائنات تے بنڈیا. بولو ایک حصہ. پچھے 99 رہ گئے. 99 وچوں 9 حصے حسن دے اللہ تعالی نے یوسف علیہ السلام آدم تو لے کے عیسیٰ علیہ السلام تک تمام نبیاں وچ ونڈے. انہاں وچوں 9 حسناں دا بادشاہ تائیوں یوسف کریم نو آکھیا جاندا ہے. لیکن میں ایک کتاب وچ پڑھیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام نو اللہ تعالی 1000 حسن دے حصے وچوں اللہ تعالی نے 9 حصے حسن یوسف کریم نو دتے. ایک حصہ کائنات تے ونڈیا ہے تے باقی جتنا حسن بنیا ہے میرے مصطفیٰ آقا علیہ السلام نو عطا فرمایا. میرے آقا بڑے ناز دے نال فخر دے نال کہندے ہوندے سن لوکو یوسف دا حسن ویکھ کے لوگ فریفتا ہو جاندے نے پر یوسف علیہ السلام دا جتنا حسن ہے محمد دے حسن دا ایک جز ہے. محمد دے حسن دا ایک جی یوسف کریم دے حسن دا اے عالم روایات وچ آندا ہے کیسا حسن سی جیڑا ویختا سی قربان ہو کے جاندا سی اور جدو آپ کھانا کھاندے سڑنا تے آپ دے گلے وچوں دی پانی مشروبات گزردے نظر آندے سن انج لگدا سی جیویں شیشے دی منے دے آپ دا چہرہ. جی آپ دا حسن دا اے عالم خدا ہی جاندا میرے مصطفیٰ دا حسن کیسا ہوے گا. آج میرے آقا دا حسن کیسا ہوے گا مطلب کیا کوئی شان وکھرا آیا میں ذوق پیدا کر دی مزہ آیا جی شان وکھرا آیا میں کوئی نہیں سونا سونے دینا بھائی کوئی نہیں سونا سونے دے منیا جناب یوسف کریم بڑے حسن دے شکار ہون گے. اج تکن والیاں قربان ہندیاں جاندیاں ہون گیا اج قربان دے صدقے ہندیاں جاندیاں ہون گیا پر حسن یوسف دے بھی کیا کہنی صدقے جاما اس آقا دے حسن تو جنوں ویکھ کے آسمان دا چن بھی شرما جاندا ہے. اج جناب والا اج اپنی اکھاں بند کر لیندا ہے وہ مل گیا کوئی کوئی نہیں سونا سو بھائی کوئی نہیں ہو سونا میرے آقا علیہ السلام دے غلام و جناب یوسف کریم نو اج والد گرامی نے تیار کر دیتا اج جنم دین والی ماں رحیل دا تے انتقال ہو چکے ہے. اج سج تھج کے جناب یوسف علیہ السلام تیار ہو گئے اج اپنے باپ دے سامنے کھلوتے ہوئے نے اینج بازو پکڑ کے فرمایا بیٹا اج باپ دی اکھاں وچ اکھاں پا کے ویکھتے سہی. عرض کیتی بابا جانی اج ایہو جیا گلاں کیوں پہ کر دیو اج انجیا گلاں تے تا کری دیاں نے جن واپس نہ آنا ہوئے میں تے ہن گیا تے شامی آ گیا. فرمایا بیٹا جے توں یو گلا نہیں جاندا جڑا میں مقام جاننا وا جڑیاں گلا تیرا بابا یعقوب جاندا ہے پیا اج آن کے اپنے بابے دے چھاتی دے نال لگ جا اج اس باپ دے کول پوچھ کے ویکھ لے جس باپ دا سہارا کوئی نہ ہوے اج اس بابے دے کول پوچھ کے ویکھ لے اج جوانی دے عالم دے اندر بچہ جس دے بد بجے بندے کولوں چلا جائے آ بیٹا ذرا سینے دے نال لگ جا اج تیار کیتا تیار کر کے سینے نال لگایا اج پیار دا ہتھ دے کے توریا اور جناب اپنے بیٹے نو فرمایا بیٹو اج سن لو میں جناب یعقوب علیہ السلام اج تہاڈا والد ہون دی حیثیت دے نال اج یوسف دے کہن تے جناب یوسف نو تہاڈے نال تیار کر دیتا ہے میں روٹی تھوڑی جی کپڑے وچ بنی ہوئی ہے جتھے میرا یوسف روٹی منگے اوتھے روٹی دیا جے جتھے پانی منگے اوتھے پانی دیا جے اینوں پیاس نہ لگن دینا اینوں بھوک نہ لگن دیا جے اج میں تے باپ ہاں پر ماں نال ود کے دے نال پیار پیا کرنا
صدقے جائیں جناب یوسف کریم تمہیں آج جناب یعقوب علیہ السلام دی محبت تمہیں قربان جاواں آج اپنے جناب مکان دے وچ گئے بڑی بہترین جی بوتل نکال کے لے آندی روایات وچ آندا بڑا پیارا شربت جناب یعقوب علیہ السلام نے بنایا ہویا سی فرمایا کتے میرے بچے نو پیاس نہ لگے کتے اپنے باپ نو یاد کردا روندا اوتھے نہ رہے جدوں بھی میرا بیٹا پانی منگے پانی دے آ جے جدوں روٹی منگے تے روٹی دے آ جے پر یعقوب علیہ السلام نالے ہجر دے آنسو پہ بہاندے نے تے نالے کہندے بیٹا الوداع الوداع بیٹا صدکے جاواں اج میں تواڈے نال ٹر کے تانوں الوداع کراں گا اپنے بیٹیاں وچوں یہودا بلا کے کہن لگے وے بیٹا یہودا تینوں میں یوسف تیرے حوالے کر رہا ہوں بولو یوسف میں تیرے حوالے کر رہا ہوں یوسف کوئی شکایت نہ آوے اے نہ یوسف آکھے کہ میں پیاسا ابا جی تڑپ دا رہا ہوں تواڈی سفارش ہوئی ہے میں ٹور دیتا ہے یہودا خیال کریں ایدی ماں بھی کوئی نہیں ہوں اے تواڈا ویر بڑا پیارا ہی تے اینوں میرا ویر ہی نہ سمجھنا میرا بیٹا ہی نہ سمجھنا سمجھ لینا اے میرا پتر نہیں اے میرا محبوب بھی ہے بولو میرا سب بولو میرا تے محبوبہ بنا گزارے نہیں ہوں تے بولو محبوبہ بنا عارف کڑی نے فرمایا تواڈا تے بولنا سبحان اللہ پر دعا کرو اللہ تعالیٰ اے وقت پیار دے نال اج میں بھی اتنا حوصلہ عطا فرمائے کہ تانوں اے باپ بیٹے دیاں جدائیاں سناندا جاواں اج جناب عارف کڑی نے قلم چکیا حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے کمرے چوں باہر آئے اج او درخت جس درخت دے تھلے جناب یوسف علیہ السلام نو آخری سلام کیتا اج او دے تھلے الوداع کیتا سینے نال لگا کے ہادیاں ایک واری آئی نکل گئیاں عارف کڑی پرماندرے کے تر جامن محبوب جنا دے وے قدر دے نی وے تھوڑا وے روگا بچو وے روگ محمد وے جس دا نام بچو ہوڑا شیران دا تھوڑا ناریاں دا گریز کرو تاکہ وقت بھی ہویا ہے میں کوشش کراں اگلے جمعے تو ایک بجے بیٹھن دیجئے تسی آو تے سمجھ لگی تاکہ بیان تے تم کمل سنا جائے ورنہ چار مہینے جان نہیں چھڑنی ساڈی او درخت جس نو کیا جاندا ہے شجر فراق امام غزالی رحمت اللہ علیہ اپنی تفسیر یوسف وچ فرماندے نے کہ جڑی آپ نے تفسیر کیتی ہے جس درخت دے تھلے یوسف نو الوداع کیتا سی نا اس درخت کا نام پہ آ گیا شجر فراق فرقت دین والا